अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुज़िश्ता 2 दिनों से तमाम न्यूज़ पेपर न्यूज़ चैनल पे ये खबर चल रही है, सरकारी मुलाजमीन को रिटायरमेंट पर 15 लाख रुपए तक की अदायगी। ग्रेड वाइज रकम बताई जा रही है कि रिटायरमेंट पर ग्रेड 1 से 10 5 लाख मिलेंगे, 10 से 16 10 लाख और 16 से ऊपर 15 लाख। अब ये चूँकि वफाकी मुलाजमीन के हवाले से खबर है तो वफाकी मुलाजमीन कंफ्यूज हैं कि ये बैनुल फंड है, ग्रुप इंश्योरेंस है। जो एक बिल गया था असम्बली में आगा रफ़ीउल्लाह साहब ने जो पेश किया था, क्या वो पास हो गया है? अब रिटायरमेंट पर रकम की वापसी होगी ग्रुप इंश्योरेंस की, और पुराने पेंशनर्स को भी इसकी वापसी होगी या नहीं, डिटेल बताते हैं। इससे पहले वफाकी मुलाजमीन को ये 2 ही ग्रांटें मिल रही हैं। एक लमसम ग्रांट जो बैनुल फंड ग्रांट होती है, माजूरी या बीमारी की वजह से अगर रिटायरमेंट होती है तो ये ग्रेड वाइज ये भी ग्रांट है, और दूसरी ग्रांट है जो दौरान सर्विस वफात हो जाती थी। ये जो इस वक्त जो वेबसाइट है ग्रुप इंश्योरेंस एंड बैनुल फंड की, उस पर ये 3,50,000 से 10 लाख तक थी, और ये दौरान सर्विस वफात हो जाती है। तो अभी हम आपको कंफर्म बताते हैं कि ये कौन सी ग्रांट है। यहाँ पे तमाम ग्रांटों का जिक्र है। क्या ये जो बिल गया था ये पास हो गया है, ये अमेंडमेंट करनी थी जिस तरीके से पहले ये खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान हुकूमत ने कर ली है। तो असल खबर है क्या? पहले ये खबर सुने, फिर आपको पूरी बताते हैं कि ये खबर क्या है। मैं हूं इफ्तिखार हाशमी। चैनल फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। इंशाअल्लाह ताला आप तक ऑथेंटिक अपडेट्स भी पहुंचेंगी, और जो आपकी क्यूरीज होती हैं वो भी इंशाअल्लाह हम बर वक्त सॉल्व करेंगे। देखें पहले ये खबर देखें कि इसमें क्या ये जो दौरान सर्विस वफात है या माजूरी या ये मेडिकल ग्राउंड पे जो रिटायर होते हैं उनका कोई जिक्र है या नहीं। सरकारी मुलाजमीन को रिटायरमेंट पर 15 लाख रुपए तक की अदायगी, ये खबर कहाँ से आई है और क्या ये बिल पास हो गया? वफाकी हुकूमत ने बैनुल फंड पॉलिसी में तब्दीली का फैसला कर लिया है, जिसके तहत सरकारी मुलाजमीन को रिटायरमेंट पर अब ज़्यादा रकम दी जाएगी। इसका मतलब है पहले भी ये मिल रही थी। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी काबीना सेक्रेटरीट का इजलास मलिक इब्रार अहमद की सदारत में हुआ, जिसमें हुक्काम ने बताया कि नई पॉलिसी के तहत ये ग्रेड वाइज हुई जो पहले खबर वहाँ पे चल रही है। एक आपने आगे ज़रा देखें, बैनुल फंड हुक्काम ने कमेटी को आगाह किया कि नई पॉलिसी के माली असरात का जायज़ा लेने के लिए एक फर्म हायर की गई है जो जल्द टाइम लाइन फ्रेम करेगी। कैमा कमेटी ने बैनुल फंड की को 90 दिनों की मोहलत देते हुए माली जायजे की रिपोर्ट तलब की। एक तो अभी तक ये कोई अमेंडमेंट हुई नहीं है, ये कैमा कमेटी के सामने पेश हुए जो बैनुल फंड के हुक्काम है। बैनुल फंड और ग्रुप इंश्योरेंस की एक ही बोर्ड है, और जो ये रूल बिल पेश हुआ था ये भी इसी ये जो रूल्स हैं ग्रुप इंश्योरेंस के और बैनुल फंड के, इन्हीं को तब्दील करने के लिए था। ये मेरे पास ये रूल्स हैं पूरे, ये देखें, ये बैनुल फंड ग्रांट और दूसरा है ग्रुप इंश्योरेंस। ये रूल्स अलग-अलग हैं, दोनों में तब्दीली करनी थी। पहले ये बिल देखेंगे, बिल क्या पेश हुआ था, ये आगा रफ़ीउल्लाह साहब ने पेश किया था, ज़रा सुने कीजिए। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर, मैं आपका मशकूर हूँ। तहरीक पेश करेंगे कि फेडरल एम्प्लॉयज़ बेनिफिट फंड एंड ग्रुप इंश्योरेंस एक्ट 1949 एक्ट नंबर 2 बाबत 1949 में मज़ीद तरमीम करने की इजाज़त दी जाए। मिनिस्टर लॉ, डू यू अपोज इट? इसे भी कमेटी में भेज दिया जाए। वैसे ग्रुप इंश्योरेंस की कुछ स्पिरिट और स्कीम के हवाले से इसमें कोई तजादात हैं, लेकिन बेहतर तरीका यही है इसे आगा सब कमेटी में भेजे, वहाँ पे डिबेट कर लें। ठीक है ना, put the motion to the house. The question is that the leave to introduce a bill further to amend the Federal Employees Benevolent Fund and Group Insurance Act 1969, the Act number 2 of 1969, the Federal Employees Benevolent Fund and Group Insurance Amendment Bill 2024 be granted. All those in favor of it may say aye. All those against may say no. I think ayes have it. Consequently, leave to introduce the bill is granted. Rafiullah साहब number 10 move कीजिए। सर ये मैं बेहद मशकूर हूँ आपका और नहीं, आप इसको मूव कीजिए ना।
انٹروڈیوس کر دیں فیڈرل امپلائیز بینیفٹ فنڈ گروپ انشورنس امینڈمنٹ 22. جی سر یہ مزید ترمیم کرنے کے بل فیڈرل نہیں, صرف شارٹ ٹائٹل اس کا پڑھ دیجیے. سر شارٹ ٹائٹل تو پڑھا تھا میں نے. The Federal Employees Benevolent Fund and Group Insurance Amendment 22 be granted بس. ٹھیک ہے جی سر. یہ جی آپ نے یہ پورا بل جو جیسے پیش ہوا دیکھا تو یہ اسپیکر صاحب نے یہ قیمہ کمیٹی کو اور یہ جو کمیٹیاں ہیں ان کو ریفر کیا تھا. اب اسی پہ آگے پیش رفت ہو رہی ہے. یہاں پہ بھی آپ دیکھیں اگر رفیع اللہ صاحب ہی ہیں جنہوں نے یہ بل پیش کیا تھا. دوسری جانب خیبر پختونخوا یہ پیپلز پارٹی کے رکن آغا رفیع اللہ نے اجلاس میں وفاقی حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ حکومت افسران کی ریٹائرمنٹ کے بعد ان کے انتقال کا انتظار کرتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ پہلے یہ رقم صرف انتقال بلکہ یہاں پہ بھی تھوڑی سی ریٹائرمنٹ کے بعد انتقال میں بھی نہیں ملتی. یہ رقم صرف دوران سروس انتقال پر ملتی تھی. تو یہ اسی میں پیش رفت ہو رہی ہے جو یہ بل پیش ہوا تھا. لیکن ابھی جس طرح آپ نے خبر پوری سنی کہ یہ 90 دن کا ٹائم دیا گیا ہے. اس کے بعد یہ رقم واپس ہونا شروع ہوگی. اب کیا یہ پرانے پنشنرز ہیں ان کو بھی یہ رقم واپس ہوگی کہ نہیں, اور یہ دونوں رولز جو ہیں گروپ انشورنس اینڈ بینولینٹ فنڈ دونوں تبدیل ہوں گے. اس وقت جو وفاقی ملازمین کو صرف لمسم گرانٹ مل رہی ہے اور یہ مل رہی ہے معذوری یا بیماری کی وجہ سے ریٹائرمنٹ پہ جو آپ نے رقم کی کٹوتی کرائی ہے, یہ پوری رقم وہ آپ کو واپس نہیں مل رہی. یہ واپس صرف اس وقت مل رہی ہے کے پی کے میں اور بلوچستان میں یہ دیکھیں یہ گروپ انشورنس کی رقم مل رہی ہے اور دوسری یہ بینولینٹ فنڈ کی رقم مل رہی ہے. تو اگر یہ بل جس طرح سے پیش کیا گیا تھا یہ پاس ہو جاتا ہے تو یہ دونوں گارنٹی جو ہیں ان میں اضافہ ہوگا. یہ ابھی تک میڈیا پہ بھی جو خبر آئی ہے یہ پوری نہیں ہے کہ جی گریڈ وائز پھر دو, ایک تو یہ لمسم گرانٹ ہوگی یہ جو پہلے سے یہ صرف معذوری یا بیماری کی وجہ سے ہے, پھر یہ ریٹائرمنٹ پر بھی یہ رقم واپس ہوگی. اب ریٹائرمنٹ پر رقم جو واپس ہوگی وہ کم ہوگی اور اگر وفات ہو جائے گی تو وہ زیادہ ہوگی. اسی طریقے سے یہ جو لمسم گرانٹ ہے جو یہ 3,50,000 سے لے کے 10 لاکھ تک یہ بھی اس وقت جو جن کی دوران وفات ہو جاتی ہے اس میں مزید اضافہ ہوگا اور اگر رقم واپس ہوگی ایز اٹ از تو وہ کم ہوگی. جیسا کہ ابھی اس وقت جو رولز تبدیل ہوئے ہیں جہاں پہ یہ دیکھ لیں یہ لیٹسٹ بلوچستان کا ہے یہ آپ کے سامنے ہے. تو یہاں پہ وہ کیا کہہ رہے ہیں یہ سمجھیے گا ذرا. گروپ انشورنس کی رقم جو بلوچستان میں واپس ہو رہی ہے آج کے دن تک یہ گریڈ وائز ہے, یہ ریٹائرمنٹ پر واپس ہو رہی ہے 1,20,000 اور اگر ڈیتھ ہو جاتی ہے تو 1,50,000 ہوں گے. اس طرح گریڈ وائز آگے چلتے جائیں. گریڈ 20 جو واپس ہو رہی ہے یہ 19 کے گریڈ کو 8,50,000 ہو رہی ہے اور 1,62,00,000 ہے اگر دوران سروس وفات ہو جاتی ہے. اور منتھلی کٹ کتنے پیسے رہے ہیں یہ 890 روپے کٹ رہے ہیں جی. تو یہ اسی طریقے سے پھر ہوگی. اس طرح فیصلہ نہیں ہوگا جس طرح یہ خبریں چل رہی ہیں کہ جی یہ ملیں گی. یہ ایسے ملے گا جیسے یہ بلوچستان حکومت نے کیا ہے کہ اگر وفات ہو جاتی ہے تو پھر اتنی اور اگر ریٹائرمنٹ پہ اتنے پیسے ملیں گے. یہ خبر پوری نہیں ہے, یہ خبر ادھوری ہے. جب یہ پوری خبر آ جائے گی تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ اس کی ڈیٹیل شیئر کریں گے. ہمارے میڈیا پہ بھی خبریں چونکہ وہ اس فیلڈ کے ایکسپرٹ نہیں ہوتے, جیسی ان تک خبر پہنچتی ہے وہ آگے خوشیاں منانا شروع کر دیتے ہیں. ابھی تک یہ رقم واپس نہ نیب کو ہو رہی ہے نہ پرانوں کو ہو رہی ہے. ہوگی انشاءاللہ تعالی یہ جب یہ بل پاس ہو جائے گا. اب یہ بل پاس ہونے کی طرف بڑی پیش رفت ہے یہ آپ کہہ سکتے ہیں. انشاءاللہ تعالی اس میں اور بہتری آئے گی. صرف یہ رقم نہیں ہوگی, اس میں اور مزید بھی امینڈمنٹ ہوں گی. تو جو بھی فائنل ہوگا انشاءاللہ تعالی آپ تک اس کی ڈیٹیل پہنچائیں گے. چینل فرسٹ ٹائم وزٹ کر رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں. یہ بہت سارے سوالات تھے مجھ سے کمنٹس میں پوچھے گئے. کئی لوگوں نے کالیں بھی کی کہ جی ہم کنفیوز ہیں یہ کون سی رقم بڑی ہے, پرانے پنشنرز کو فائدہ ہوگا یا نہیں. تو ابھی تک یہ صرف تبدیلی کا فیصلہ کیا گیا ہے, یہ ابھی تک رول
تبدیل ہوئے نہیں ہیں، اور یہ فیصلہ تو اسی وقت ہو گیا تھا جب یہ بل پیش ہوا تھا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کریں، چینل پہ نئے ہیں چینل ضرور سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ اللہ حافظ۔